وقت کی پابندی فرمائیں اب جناب ذاکر حبیب رضا جنوی صاحب خطاب کریں گے تھوڑی سی پروگرام میں تبدیلی ہے ان کے بعد رضوان عباس قیامت صاحب عمران خادم بجلی اور ان کے بعد تقریباً سوا پانچ بجے علی ناصر چناڑا خطاب فرمائیں گے اور آخر میں غالباً عامر عباس ربانی صاحب بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم
کرنا وجہ تخلیق کائنات سرکار رسالت ماں دے جس سجدے دی مقبولیت دی وجہ تو اللہ بادشاہ نے اپنے حبیب نو بدول عطا فرمائیے اس سجدے دے سردار بنا سجا خریدار بھی میں ہوں میرے مولا فرمایا ہے
جس کی وہ سردار بھی میں بے مثال تاجدار سرکار سیدنا نبی
نبی نے بادشاہ فرمایا بھائی